السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما۔ وَمِنْهُمْ اور ان میں سے بعض امیون ان پڑھ تھے، لا یعلمون الکتاب نہیں جانتے تھے وہ کتاب کو، الا مگر امانیہ آرزوؤں کے، وَإِنْ اور نہیں ہم وہ الا مگر یظنون گمان کرتے۔ فویل للذین فویل پس ہلاکت ہے، للذین ان لوگوں کے لیے، یکتبون الکتاب جو لکھ لیتے کتاب کو، بِأَیْدِیہم اپنے ہاتھوں کے ساتھ، ثم پھر یقولون کہتے، ھذا یہ من عند اللہ اللہ کی طرف سے ہے، لیشتروا تاکہ بیچیں، تاکہ لے لیں، بھی ساتھ اس کے، ثمناً قلیلا مول تھوڑا، فائدہ تھوڑا، فویل پس ہلاکت ہے، لہم ان کے لیے، مما اس چیز سے، کتبت جو لکھی گئی، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، یا جو لکھی ان کے ہاتھوں نے، وویل اور ہلاکت ہے، لہم ان کے لیے، مما اس چیز سے، یکسبون وہ کماتے۔ وقالوا اور کہا انہوں نے، لن تمسنا النار ہرگز نہ چھوئے گی ہمیں آگ، الا مگر ایام معدودات دن گنتی کے، ایامن دن، معدودہ گنتی کے۔ قل فرما دیجئے، اتخذتم کیا لیا تم نے، عند اللہ اللہ کے پاس سے، عہدن عہد وعدہ، فلن یخلف اللہ پس ہرگز نہ وعدہ خلافی پر ہرگز نہ خلاف کرے گا اللہ عہدہ اپنے وعدے کے۔ ام تقولون یا تم کہتے ہو، علی اللہ اللہ پر، ما لا تعلمون جو تم نہیں جانتے، کیا تم کہتے ہو
अल्लाह के लिए जो तुम नहीं जानते। पीछे से जितना आज तक हमने पढ़ा था उस सारे की रिवीजन के बाद आज हमने आगे क्लास में नए सबक का आगाज किया इंशाल्लाह, इसको देखते हैं। पिछली आयत में वो ये क्या करते थे कि जब मोमिनीन से मिलते थे उनको कहते थे कि हम ईमान लेके आए, लेकिन जब आपस में एक दूसरे को मिलते तो एक दूसरे को ये कह रहे होते थे कि क्या तुम्हारा दिमाग खराब है, क्या तुम अक्ल नहीं पकड़ते, तुम वो बातें इनको बताते हो जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर खोली हुई हैं, और इसलिए बताते हो कि ये लोग अल्लाह ताला के नजदीक तुम्हारे ऊपर गलब आ जाए, यानी अल्लाह ताला के आगे ये बता सकें कि तुम्हारे ऊपर तो इत्माम हुज्जत हो चुकी है। बहरहाल अल्लाह ताला ने फिर क्या फरमाया, अवला यालमूना, क्या और नहीं वो जानते, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह यालमु, खूब जानता है, मा युसिर्रूना, जो वो छुपाते हैं, व मा युलिनून, और जो वो जाहिर करते हैं। यानी ये अगर ना भी बताएं और अगर अपने पास रख भी लें और बता भी दें, जो भी इनका अमल होगा उसके मुतालिक अल्लाह ताला खूब जानते हैं। क्या इस चीज का इनको इल्म नहीं है? क्या किताब में इनके पास आ नहीं चुका इस चीज के बारे में? और उसी में से आज फिर आगे इसी चीज को कंटिन्यू करते हुए, वह मिनहुम, और बाज उनमें से उम्मीयूना, अनपढ़ हैं, यानी उनमें से बाज तो हैं ही अनपढ़, ला यालमून अल किताब, वो किताब को जानते ही नहीं है, ठीक है, इल्ला, मगर अमानी, या सिर्फ ख्वाहिशात के ऊपर, यानी सिर्फ आरजुओं के मुताबिक। किताब का उन्हें इल्म नहीं है, लेकिन किताब का सिर्फ इस तरह इल्म है कि जिस तरह के उनकी अपनी ख्वाहिश हो, अपनी आरजू हो, यानी किताब का इल्म जिस तरह होना चाहिए वो नहीं है, अपनी मर्जियों के मुताबिक है। वाइन हम, और नहीं वो, इल्ला, मगर यजुनून, जन में है, गुमान में है, यानी हकीकत में उनके पास कुछ भी नहीं है, वो सिर्फ गुमान में है कि यानी वो जो अपनी आरजुओं को ही वो इल्म समझते हैं, वो इल्म किताब का इल्म नहीं है, बल्कि इनकी आरजुओं का इल्म है, इनकी गुमान का इल्म है। फिर अब जिनको इल्म था बाकियों को, उन्होंने जो है वो अपने इल्म का नेगेटिविटी में यूज करना शुरू कर दिया बजाय पॉजिटिविटी के, यानी उन्होंने अपने मुताबिक जो है वो आयतों को तहरीफ करना शुरू कर दी, आयतों में रद्दोबदल करना शुरू कर दिया। फवेइलुन, पस हलाकत है, लिल्लज़ीना, उन लोगों के लिए। ये वेइल एक मशहूर है कि जहन्नम में जो वादी का भी जिक्र है, कि जहन्नम की एक वादी का नाम भी वेइल है। बाज ने बोला कि ये रिवायत जो है वो सही नहीं है, पुख्ता रवायत नहीं है। बहरहाल इस जगह के ऊपर वेल का मतलब हलाकत का है कि वो हलाक हो गए, वो हलाकत में पड़ गए, उनके लिए तबाही है। किनके लिए तबाही है? यक्तुबून अल किताब, लिख लेते हैं किताब को, बिअयदीहिम, अपने हाथों से, यानी जो आसमानी पैगाम है, आसमानी किताब है, उसको आगे नहीं फैलाते, बल्कि क्या करते हैं कि उसमें तहरीफ कर देते हैं, अपनी मर्जी से, अपनी मर्जी के मुताबिक उसके अंदर तब्दीली कर लेते हैं। तो उनके लिए क्या है? खराबी है। अब डिठाई इतनी है कि तब्दीली करने के बाद ये नहीं कहते कि ये आई तो ऐसे थी, हमने इसको अपने मुताबिक ऐसे डाल लिया, बल्कि फिर क्या कहते हैं? सुम्मा, फिर यकूलूना, वो कहते हैं, हाजा, ये मिन इंदिल्लाह, अल्लाह ही की तरफ से है, यानी अल्लाह की तरफ से ये किताब है जो कि इन्होंने अपने हाथों से खुद से लिखी थी, उसके मुतल्लक कह रहे होते हैं कि ये अल्लाह ही की तरफ से है। ये करते क्यों हैं? लियश्तरू, ताके ले लें, ताके बेच दें इसको, ताके ले लें इसके बदले समनन कलीला, थोड़ा सा फायदा। ये थोड़ा सा फायदा हम पहले भी जिक्र कर चुके, इसमें थोड़ा सा फायदे से ये मुराद नहीं है कि अगर वो ये चीजें लिख रहे हैं तो इनको अपनी लिखी हुई चीजों को, अपने मुताबिक डाली हुई चीजों को महंगा भी बेच सकते हैं, सस्ता बेचने की बजाय, ये बात नहीं है। बात हकीकत में यह है कि जो आसमानी काम है, आसमानी आयात हैं, इन सब के बदले में अगर पूरी दुनिया भी दे दी जाए तो वो समनन कलीला ही में आती है,
کیونکہ اس پوری دنیا کی حیثیت ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. فویل لہم پس ہلاکت ہے ان کے لیے مما اس چیز میں جو کتبت لکھ لی ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، اس چیز میں ہلاکت ہے جو کہ ان کے ہاتھوں نے لکھ لی. وویل اور ہلاکت ہے لہم ان کے لیے مما یکسبون اس چیز میں جو کہ وہ کماتے ہیں. یعنی جو انہوں نے اپنی طرف سے کتاب میں رد و بدل کر کے اپنے ہاتھ سے وہ لکھ لیتے اور اس کے بدلے میں ثمنن قلیلا تھوڑا سا مول لے لیتے. اب دونوں میں خرابی ہے، دونوں میں ہلاکت ہے. کس میں؟ ایک چیز جو ان کے ہاتھوں نے لکھ لی اس میں بھی ہلاکت ہے، اس میں بھی خرابی ہے، اور دوسری چیز اس کے بدلے میں جو انہوں نے کمائی کر لی اس میں بھی ہلاکت ہے اور اس میں بھی خرابی ہے. وقالو اور کہا انہوں نے لن تمسنا النار ہرگز نہ چھوئے گی ہمیں آگ. یہ کون سی آگ کی بات ہو رہی ہے؟ جہنم کی آگ کی بات ہو رہی ہے. یعنی انہوں نے پھر اتنی ڈٹائی سے اس میں تحریف کرنے کے بعد پھر کس خوش فہمی میں تھے؟ اس خوش فہمی میں تھے کہ ہم تو انبیاء کی اولاد میں سے ہیں، ہمارے اوپر تو اللہ کا بڑا فضل رہا ہے، ہمارے اوپر تو اللہ تعالیٰ کے بہت احسانات رہے ہیں، ہمیں تو من و سلبہ ملتا رہا ہے. یعنی یہ ساری چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے، اپنے فضلوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے انہیں بالکل یہ تھا. وقالو اور کہتے تھے لن تمسنا النار ہرگز نہ چھو سکے گی ہمیں آگ، یعنی ہم جہنم میں نہیں ڈالے جائیں گے الا مگر ایام معدودہ گنتی کے دن. کہتے ہیں اگر ہم ڈالے بھی جائیں گے تو تھوڑے سے گنتی کے دن ڈالے جائیں گے، ہم اپنی ان حرکتوں کی وجہ سے جو ہے وہ جہنم میں ڈالے نہیں جائیں گے. قل فرما دیجئے اتتخذتم کیا تم نے لے لیا ہے عند اللہ اللہ کے پاس سے عہدن کوئی وعدہ. یہ جو بات کرتے ہو اس بات کے اوپر تمہارے پاس کوئی دلیل موجود ہے؟ کوئی ایسی دلیل موجود ہو جس میں تم نے اللہ تعالیٰ سے کوئی وعدہ لے لیا ہو؟ تو پھر اگر تم نے وعدہ لیا ہے فَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ پس ہرگز نہیں وعدہ خلافی کرے گا اللہ. یعنی پھر اللہ اپنے کیے ہوئے وعدے کے خلاف نہیں جائے گا. اور اگر وعدہ نہیں لیا تو پھر اس کے برعکس بات ایسی ہے کہ تم لوگ بات ویسی کر رہے ہو جس کا تمہیں علم ہی نہیں. ام تقولون کیا تم کہتے ہو علی اللہ اللہ پر ما لا تعلمون جو کہ تم نہیں جانتے. یعنی پھر یہ اوپر والا جو وعدہ لیا ہی نہیں گیا، وعدہ اگر نہیں لیا گیا تو اس کا مطلب ہے تم وہ بات کر رہے ہو جس بات کا تمہیں علم ہی نہیں، یعنی اللہ کے اوپر جھوٹ باندھ رہے ہو. تو اگر اللہ نے کوئی ایسا وعدہ تم لوگوں سے کیا ہے تو پھر اللہ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرے گا. اسی چیز کے بارے میں جب خیبر فتح ہو گیا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کی طرف سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انہوں نے بکری میں زہر یعنی بکری کا گوشت زہر آلود گوشت پکا کے تو تحفے کے طور پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیش کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر کیا کیا کہ یہودیوں جو ادھر موجود تھے ان کو اکٹھا کرنے کا بولا اور سب کو اکٹھا کیا. اکٹھا کر کے پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے بولا کہ میں اگر تم سے کچھ پوچھوں تو مجھے سچ سچ بتاؤ گے؟ تو سب نے بولا جی ہاں آپ پوچھیں، آپ اللہ کے نبی ہیں، ہم آپ کو سچ بتائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ تمہارا باپ کون ہے؟ انہوں نے باپ تک غلط بتا دیا، بولے جی فلاں باپ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں تم جھوٹ کہتے ہو، تمہارا باپ تو فلاں ہے. انہوں نے جواب دیا کہ ٹھیک ہے بالکل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچ فرما رہے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ اگر میں کچھ اور پوچھوں تو جھوٹ بولو گے یا سچ سچ بتا دو گے؟ انہوں نے پھر جواب دیا کہ ہاں ابو قاسم ہم سچ بتائیں گے. اگر ہم نے آپ سے جھوٹ بولا تو جس طرح پہلے آپ نے جھوٹ کو پہچان لیا اسی طرح دوبارہ آپ جھوٹ کو پہچان لیں گے. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ جہنمی لوگ کون ہیں؟ تو انہوں نے آگے سے جواب دیا
کہ थोड़ी मुद्दत के लिए हम जहन्नम में जाएंगे, उसके बाद हम, जैसा कि ये ऊपर आया ना, लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामम मादूदा, यानी बोले कि कुछ अर्सा के लिए हम जहन्नम में जाएंगे, इसके बाद तुम लोग आ जाओगे और हम निकल जाएंगे उस जहन्नम से। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, बल्कि तुम जलीलो हार होकर जहन्नम ही में रहोगे और हम कभी भी तुम्हारे जानशीन नहीं बनेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनसे पूछा कि अगर मैं कुछ और पूछूं तो क्या सच बताओगे? तो उन्होंने बोला ठीक है पूछें, हम फिर सच बताएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फिर पूछा कि ये जो गोश्त तुम लोगों ने मुझे दिया इसमें जहर मिलाया था? उन्होंने इस बात में जवाब दिया। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुमने क्यों ऐसा किया? उन्होंने जवाब दिया हमारा इरादा ये था कि अगर आप झूठे हैं तो हमें आपसे निजात मिल जाएगी, और अगर आप अल्लाह के नबी हैं तो जहर का आपके ऊपर कोई असर नहीं होगा, जहर से आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। यानी इस जगह के ऊपर भी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे बुलाकर सवालात किए तो उधर भी उन्होंने यही बोला कि हम थोड़े अरसे के लिए जाएंगे जहन्नुम में और फिर दोबारा हम जहन्नुम में नहीं जाएंगे, हम निकल आएंगे। ठीक है, यानी ये उनकी खुशफहमी थी। बहरहाल मुसलमानों के लिए ऐसा है कि जो कि शिरक पे नहीं है, शिरक जिसने जिंदगी में नहीं किया, शिरक के अलावा कोई भी गुनाह किया होगा तो अल्लाह ताला एक ना एक दिन उनकी माफी फरमा देंगे, जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शफात के अंदर हमने देखा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से सिफारिश करके सबको जो है वो एक ना एक दिन निकाल के ले जाएंगे जहन्नुम से जन्नत की तरफ। सिर्फ वही लोग रह जाएंगे जिनको कुरान ने रोक दिया। तो कुरान ने कैसे रोक दिया? कुरान ने इतला दे दी, जैसे कि कुरान ने बोला कि ये हमेशा हमेशा के लिए इधर रहेंगे। कौन? मुशरिक लोग रहेंगे जिन्होंने शिरक नहीं किया होगा, क्योंकि शिरक को अल्लाह ताला ने कभी भी मुआफ नहीं करना। उसके बाद बाकी जितने भी गुनाह होंगे उनकी माफी के बाद आखिरकार जहन्नुम से निकल के जन्नत की तरफ जो है वो चले जाएंगे मुसलमान, और जो बाकी जहन्नुम में रह जाएंगे वो फिर मुसलमान नहीं होंगे। तो फिर जब ऐसा होगा तो फिर जो जन्नत में होंगे वो हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में ही होंगे, और जो जहन्नुम में होंगे वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नुम में होंगे। ये यहां तक था जी हमारा आज का सबक। तो बाकी आइंदा इंशाल्लाह हम कल देखेंगे अगले सबक को। तो एक बात बहुत अहम जो कि जिक्र करनी थी, साल के अंदर 354 या 355 दिन होते हैं पूरे साल के अंदर। तो अगर हम दूसरी तारीखों के हिसाब से देखें तो उनके हिसाब से 365 दिन होते हैं, लेकिन इस्लामिक तारीखें जो हैं उनके हिसाब से 354 या 355 दिन होते हैं। और इन 354 और 355 दिन के अंदर रमजान के दिन भी शामिल हैं, जिलहज के दिन भी शामिल हैं। अभी से जिलहज का आगाज हो गया और कल से जिलहज के अयाम का आगाज हो जाएगा। ये जो जिलहज के पहले अशरे के 10 दिन है ना, ये इन 354 या 355 दिनों में सबसे बेहतरीन दिन है। यानी रमजान के दिन जो है, रमजान के दिन भी इन दिनों से बेहतरीन नहीं है। ये 10 दिन जो हैं ये बेहतरीन दिन हैं पूरे साल के। और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं कोई अपनी तरफ से नहीं कह रहा, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 10 दिनों के बारे में क्या फरमाया कि ये जो 10 दिन हैं, इन 10 दिनों में किए हुए अमाल जो हैं और कोई ऐसा अमल नहीं है जो इनसे ज्यादा अल्लाह ताला के पास अहमियत रखता हो। तो सहाबा ने पूछा था कि क्या जिहाद भी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था जी बिल्कुल जिहाद भी। हाँ, एक शख्स है जो कि इससे ज्यादा अहमियत रखता है, और वो कौन है? जो कि अपना माल भी लेके और खुद भी जो है वो अल्लाह की राह में निकल गया, और ना ही उसका माल वापस आया और ना वो खुद वापस आया। यानी खुद भी जो है वो अल्लाह की राह में शहीद हो गया और उसका माल भी सारे का सारा अल्लाह की राह में काम आ गया।
یعنی اس بندے کے علاوہ باقی جتنے بھی نیک عمل ہیں دنوں میں کیے ہوئے، چاہے وہ رمضان کے دنوں میں کیے ہوئے ہیں چاہے باقی مہینوں کے دنوں میں کیے ہوئے ہیں، ان 10 دنوں سے زیادہ ان کی اہمیت نہیں ہے. اس لیے ان 10 دنوں کا جو ہے وہ بھرپور فائدہ اٹھائیں. ان کو جیسے رمضان میں آپ لوگ تیاری کرتے ہیں نا، رمضان میں ایک پورا پروگرام بنایا ہوتا ہے، ہم صبح اٹھیں گے یہ کریں گے، دن کو یہ کریں گے، شام کو یہ کریں گے، تب تو ایک فضا قائم ہوئی ہوتی ہے، شیاطین جکڑے ہوئے ہوتے ہیں، آسان کام ہوتا ہے. ان دنوں میں ذرا مشکل کام ہے لیکن یہ کرنا ہے، کیونکہ یہ 10 دن سال کے بہترین دن ہیں اور ان بہترین دنوں کو کیش کرنا ہے. کیش کس طرح کرنا ہے؟ ان میں زیادہ سے زیادہ روزے رکھیں، زیادہ سے زیادہ عبادات کریں، زیادہ سے زیادہ تسبیح کریں، زیادہ سے زیادہ تحلیل کریں، زیادہ سے زیادہ تمہید کریں، یعنی ذکر و اذکار زیادہ سے زیادہ کریں. اور کوئی بھی ایسی نیکی جو کہ رہ گئی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم سے چھوٹ نہ جائے، بس کوئی بھی نیکی نہ چھوڑیں. چھوٹے سے چھوٹا موقع بھی نیکی کا ملتا ہے، صدقات کرنے کا، خیرات کرنے کا. یعنی ان 10 دنوں کو ایسا سمجھیں کہ جیسے دن یہ آپ کے پاس بونس آ گیا. اور انہی 10 دنوں کے اندر ایک عرفہ کا دن ہے جس میں اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ جہنم سے خلاصی دیتے ہیں. یعنی اس دن کے اندر اللہ تعالیٰ جہنم سے خلاصی پورے سال میں اتنی نہیں دیتے جتنی اس دن کے اندر دیتے ہیں. دوسرا پھر انہی میں سے ایک یوم النحر کا دن ہے، اور یوم النحر کے دن اللہ تعالیٰ بہت زیادہ قربانی کو پسند کرتے ہیں. اور اس دن سب سے زیادہ جو نیکی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے وہ کون سی پسند ہے؟ وہ قربانی کی پسند ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے قربانی کرنے کی بھی. اور دوسرا ان 10 دنوں سے خوب فائدہ اٹھائیں، زیادہ سے زیادہ ذکر و اذکار کریں، اپنی نمازوں کو ٹھیک کریں، روزے رکھیں. اور یوم عرفہ کے دن کا تو روزہ سبھی رکھیں کوشش کر کے، کیونکہ اس دن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جہنم سے جو ہے وہ خلاصی دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ جہنم سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان ایام کو کیش کرنے کی، ان ایام میں زیادہ سے زیادہ عبادات کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان ایام میں زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو اگر کسی کا کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں، نہیں تو کلاس کا اختتام کرتے ہیں جی انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی، انشاءاللہ پھر ہم اپنی کلاس کا اختتام کرتے ہیں، لیکن تھوڑا سا ایک آدھی یاد دہانی کے لیے ان 10 دنوں میں تھوڑا تھوڑا ساتھ میں ذکر بھی کیا جاتا رہے گا انہی دنوں کے بارے میں، تاکہ ہم لوگ جو ہیں وہ اس کو بھول نہ جائیں اور ترغیب بھی رہے، اور اس کو زیادہ سے زیادہ جو ہم کیش کرنے کی کوشش کریں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.